حضرات، یہ تھے جناب نایاب لوری صاحب. آئیے حضرات، میں گزارش کروں جناب ہلال نقوی صاحب سے، محترم ہلال نقوی وہ تشریف لائیں، آپ حضرات صلوات سے استقبال کریں. اولاً ایک مطلب اور ایک شعر مولا کائنات کے یار سماعت فرمائیں کہ جس نے درِ علی کا تبرک چکھا نہیں، واہ، کہ جس نے درِ علی کا تبرک چکھا نہیں، سچ بولنا بھی چاہے تو وہ بولتا نہیں. واہ، کہ سچ بولنا بھی چاہے تو وہ بولتا نہیں. واہ واہ واہ، جس نے درِ علی کا تبرک چکھا نہیں، واہ واہ واہ، سچ بولنا بھی چاہے تو وہ بولتا نہیں. اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائیں کہ زیر زمیں بھی مجھ پا کرم یہ علی کا ہے. واہ، شعر سماعت فرمائیں کہ زیر زمیں بھی مجھ پا کرم یہ علی کا ہے، لی ہے وہاں بھی سانس جہاں پر ہوا نہیں. واہ واہ واہ، کرم یہ علی کا ہے، واہ واہ واہ، لی ہے وہاں بھی سانس جہاں پر ہوا نہیں. واہ. اور ایک مطلع اور دو تین شعر اور مولا کائنات کی نظر سماعت فرمائیں کہ علی کا عشق تم کو اس قدر خوددار کر دے گا. کہ علی کا عشق تم کو اس قدر خوددار کر دے گا، تمہاری غیرتوں کو سرخی اخبار کر دے گا. واہ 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 واہ، کہ تمہاری غیرتوں کو سرخی اخبار کر دے گا. اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائیں کہ علی کا عشق اپناؤ، حیات جاویداں پاؤ. واہ، کہ علی کا عشق اپناؤ، حیات جاویداں پاؤ، یہ عشق عام کب ہے جو تمہیں بیمار کر دے گا. واہ، یہ عشق عام کب ہے جو تمہیں بیمار کر دے گا. اور حضرات یہ شعر بھی سماعت فرمائیں کہ یہ عشق عام کب ہے جو تمہیں بیمار کر دے گا. اور دو شعر اور اس سلسلے کے یاد آ گئے، سماعت فرمائیں کہ زمانہ پوچھتا تھا قاتلوں کی کیا سزا ہوگی. واہ، کہ زمانہ پوچھتا تھا قاتلوں کی کیا سزا ہوگی، کہا سجاد نے یہ فیصلہ مختار کر دے گا. واہ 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 واہ، یہ فیصلہ مختار کر دے گا. واہ، کہا سجاد نے یہ فیصلہ مختار کر دے گا. اور حضرات متواتر کربلا کا ذکر ہو رہا ہے اور موضوع بھی ہے، سماعت فرمائیں، شعر سماعت فرمائیں کہ نہ ہوں گی خشک یہ آنکھیں غم شبیر میں ہرگز. شعر سماعت، نہ ہوں گی خشک یہ آنکھیں غم شبیر میں ہرگز، ایک آنسو جاتے جاتے دوسرا تیار کر دے گا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ، واہ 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 واہ، نہ ہوں گی خشک یہ آنکھیں غم شبیر میں ہرگز، کیا بات، ایک آنسو جاتے جاتے دوسرا تیار کر دے گا. واہ، ایک آنسو جاتے جاتے دوسرا تیار کر دے گا. اور حضرات مصرعہ حاضر میں ایک مطلع اور چار پانچ شعر سماعت فرمائیں. مطلع سماعت فرمائیں کہ جو حق پسند لوگ یہاں عسکری کے ہیں. واہ، سماعت فرمائیں کہ جو حق پسند لوگ یہاں عسکری کے ہیں، ان کے لیے یہ شام یہ لمحے خوشی کے ہیں. واہ، کہ جو حق پسند لوگ یہاں عسکری کے ہیں، ان کے لیے یہ شام یہ لمحے خوشی کے ہیں. اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائیں، ایک سچائی ہے کہ میں ایک فقیر شہر سخن ہوں مجھے قبول. کہ میں ایک فقیر شہر سخن ہوں مجھے قبول، کشکول میں یہ صدقے درے عسکری کے ہیں. واہ، کہ کشکول میں یہ صدقے درے عسکری کے ہیں. اور شعر سماعت فرمائیں کہ ہم کو کہاں پسند ہیں غیروں کی مدحتیں. واہ، کہ ہم کو کہاں پسند ہیں غیروں کی مدحتیں، قائل ہمارے شعر کہاں خودکشی کے ہیں. واہ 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 واہ، بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ،
واہ واہ کیا بات ہے، واہ واہ واہ، ہم کو کہاں پسند اور غیروں کی مدحتیں، قائل ہمارے شیر کہاں خودکشی کے ہیں، قائل ہمارے شیر ہم کو کہاں پسند ہیں غیروں کی مدحتیں، قائل ہمارے شیر کہاں خودکشی کے ہیں، قائل ہمارے شیر کہاں خودکشی کے ہیں۔ اور ایک ذہنی بکھراؤ کے عالم میں جہاں بھی جو بھی نظم ہوا سماعت فرمائیں، کہ چھپ کر نہ ہم پوار کریں یہ عداوتیں، چھپ کر نہ ہم پوار کریں یہ عداوتیں، آدھی ہمارے ذہن کھلی دشمنی کے ہیں، آدھی ہمارے ذہن کھلی دشمنی کے ہیں، واہ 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 واہ، آدھی ہمارے ذہن کھلی دشمنی کے ہیں، اور الفاظ چست اور خیالات بھی درست، واہ، کہ الفاظ چست، اس محفل کے حوالے سے، شعرا کے حوالے سے، کہ الفاظ چست اور خیالات بھی درست، اشعار ترجمان یہاں زندگی کے ہیں، واہ، کہ اشعار ترجمان یہاں زندگی کے ہیں۔ اور حضرات یہاں سے یہ تین چار شعر سماعت فرمائے، کہ سامرہ ہو کہ شہر سامرہ ہو کہ شہر نجف یا وہ کربلا، سامرہ ہو کہ شہر نجف یا وہ کربلا، سورج گواہ سارے سفر روشنی کے ہیں، سامرہ ہو سبحان اللہ کہ شہر نجف یا وہ کربلا، سورج گواہ سارے سفر روشنی کے ہیں۔ اور حسن بھائی کی خدمت میں پیش ہے سماعت فرمائیں، کہ اچھا لگا یہ سن کے حسن کی زبان سے، اچھا لگا یہ سن کے حسن کی زبان سے، اچھا لگا یہ سن کے حسن کی زبان سے، جلوے ہمارے گھر میں حسن عسکری، اچھا لگا یہ سن کے حسن کی زبان سے، جلوے ہمارے گھر میں حسن عسکری کے ہیں، جلوے ہمارے گھر میں حسن عسکری کے ہیں۔ سنیے بھائی سماعت فرمائیں، کہ غیروں کے بھی قدم ہیں جو اب آسمان پر، سماعت فرمائیں، غیروں کے بھی قدم ہیں جو اب آسمان، غیروں کے بھی قدم ہیں جو اب آسمان پر، احسان غائبانہ یہ حضرت علی کے ہیں، غیروں کے بھی قدم ہیں جو اب آسمان پر، احسان غائبانہ یہ حضرت علی کے ہیں۔ اور حضرات یہ شعر سماعت فرمائیں، کہ وہ جس کے دل میں الفت آل رسول ہو، آخری شعر، کہ وہ جس کے دل میں الفت آل رسول ہو، رب کی نظر میں دام اسی آدمی کے ہیں، واہ،